بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آسان گھریلو اور سادہ نسخے ہر قسم کی بیماری کے لیے بڑے ہی حیرت انگیز، ناقابل یقین اور مختلف سنیاسیوں کے بتائے ہوئے قیمتی نسخے حاصل کرنے کے لیے ہمارا یہ چینل سبسکرائب کریں، تاکہ آپ کو روزانہ نئی اپڈیٹس ملتی رہیں۔ اگر آپ شوق رکھتے ہیں دیسی نسخوں کا ہر قسم کی بیماری کے لیے، تو مخدوم چینل سبسکرائب کریں، انشاءاللہ آپ کو روزانہ نئے آسان اور ہر قسم کی بیماری کے لیے قیمتی نسخے پہنچتے رہیں گے۔ تو یہ چینل سبسکرائب کریں، انشاءاللہ ہم آپ کے لیے نئے نسخے اپلوڈ کرتے رہیں گے۔ ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، سلامت رکھے، آپ جہاں بھی رہیں صحت مند رہیں، خوش رہیں۔ والسلام۔